रदू वो राजी हो गए, बि अन यकूनू कि वो हों यानी रह जाएं, मअल खवालिफ खवालिफ के साथ। पीछे खालिफीन आया है या खवालिफ आया है। खालिफीन खालिफ की जमा है इस्म फाइल के वजन पर, पीछे रहने वाले, और यहाँ खवालिफ खालिफतुन की जमा है। खालिफा कहते हैं खैमे के पिछले सतून को। पिलर्स होते हैं ना खैमे के अंदर, टेंट के अंदर, तो जो पिछला सतून होता है उसको, ये पिछला जो डंडा होता है उसको खालिफा कहते हैं, क्योंकि वो पीछे होता है, एक आगे फ्रंट पे होता है और एक पीछे। फिर खालिफा कहते हैं सफर में पीछे रहने वालों को। उन औरतों के लिए इस्तेमाल होता है जो सफर में पीछे रह जाए, क्योंकि आमतौर पे आपने देखा होगा कि अगर मर्द और औरतें किसी जगह निकलें और पैदल चलना हो तो औरतें पीछे रह जाती हैं, तो खालिफा फिर पीछे रहने वाली औरत के लिए इस्तेमाल होता है। मदीना में मर्द तो सारे चले गए थे, बाकी अगर कोई था तो कौन था? औरतें, बच्चे, बूढ़े, बीमार या फिर मुनाफिक। फरमाया कि इन्होंने पसंद कर लिया कि ये पीछे रहने वाली औरतों के साथ ही रह जाएं। वतुबिअ अला कुलूबिहिम, और मुहर लगा दी गई इनके दिलों पर। अब इनके दिल सील कर दिए गए। कुरान पाक में आपने बारहा पढ़ा दिलों का हाल, और उसमें खतम अल्लाहु अला कुलूबिहिम और दिलों के जंग और दिलों की मुहर, तो यहाँ भी दिलों के सील करने की बात हो रही है। इनके दिल बंद कर दिए गए, अब इनकी सोच समझ मफलूज कर दी गई, इनसे अब एहसास भी खत्म कर दिया गया, ये बेहिस हो गए। फहुम ला यफ्क़हून, फिर वो नहीं समझते। तो गोया समझने का काम दरअसल इंसान दिल से लेता है। अब ये गौर व फिक्र नहीं करते, अब इनको कोई बात समझ नहीं आती, इनको कुछ भी शऊर नहीं है। यानी होना तो ये चाहिए था कि अपनी कोताही पर, जुर्म पर, बुज़दिली पर शर्मिंदा होते, उसकी बजाय खुश होते और राजी होते। पीछे का ना फरहल मुखल्लफून, यहाँ कहा रदू बिअन यकूनू माल खवालिफ। तो काम ना करके या काम चोरी करके कौन खुश होता है? जिसको कोई यकीन ना हो आखिरत के अजर का, जिसको ये पता हो कि मेरी हर कोशिश पे, छोटी से छोटी एफर्ट पे मेरा रब मुझे जजा देगा। ऐसा शख्स तो काम ढूंढता है, तलाश करता है, भागने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। और जब इंसान नेकी के मौके एक के बाद एक खोता चला जाता है, छोड़ता चला जाता है, एक बात को एक बहाने से छोड़ा, दूसरे को दूसरे से, तीसरे को तीसरे से, तो फिर एक वक्त आता है कि अल्लाह ताला दिल बंद कर देता है। फिर इंसान को कोई अच्छी बात समझ ही नहीं आती, उसके दिल में उतरती नहीं, क्योंकि जो बात दिल में उतर जाए ना, फिर इंसान बैठ नहीं सकता, चैन से नहीं रह सकता, फिर इंसान फड़कने लगता है, फिर उठ खड़ा होता है। अब देखिए कि दिल की कैफियत मुख्तलिफ जब होती हैं तो आपका रिएक्शन क्या होता है। आपको शदीद गुस्सा आया किसी बात पे, तो आप मुतमईन थोड़ी नजर आएंगे, कहीं से कुछ जाहिर नहीं होगा, कुछ नहीं करेंगे आप। शदीद गम है, शदीद खुशी है, इन कैफियत में इंसान क्या करता है? इंसान बैठा नहीं रह जाता, कुछ ना कुछ करता है, रिएक्शन होता है। तो ये कैसे हो सकता है कि जिसको जन्नत की तलब हो फिर वो नजरें न मिलाए और काम के वक्त वो इधर खिसक जाए और उधर से निकल जाए? ये नहीं हो सकता। ठीक है, ये काम तो बहुत बड़े काम है कि इतने बड़े सफर पे दूर दराज इंसान इतनी मुशक्कतों में जाए, लेकिन छोटे छोटे टेस्ट हम सब के होते रहते हैं। ये नहीं हो सकता कि कोई शख्स ईमान का दावा करे और फिर उसका इम्तिहान न लिया जाए। हर एक इम्तिहान लिया जा रहा है और हर एक आजमाया जा रहा है। और हम सब के इम्तिहान क्या है कि अल्लाह ताला मुख्तलिफ नेकी के मौके दिखा के हमें टेस्ट करता है कि अच्छा ये कितना आगे बढ़ता है, क्या करता है, अब क्या करता है, अब क्या करता है। लेकिन अगर इंसान एक के बाद एक मौके पर सिर्फ सुस्ती कर जाए तो फिर एक वक्त आता है कि वो सब कुछ खत्म हो जाता है। जो मुनाफिक है वो इंतहाई बेवकूफ होता है। सुफहा का आ गए ना पीछे, क्यों? वो समझता है कि अच्छा अब तो मेरी जिंदगी में कोई इम्तिहान रहा ही नहीं, अब तो कोई आजमाइश ही नहीं, अब तो कोई मुश्किल रही नहीं, अब तो जिंदगी मेरी मर्जी के मुताबिक हो गई। हम अल्लाह के हुकूक और बंदों के हुकूक मार मार के जब खुद गर्ज हो जाते हैं और फिर हर चीज अपनी मर्जी के मुताबिक सेट कर लेते हैं, तो फिर उस पर बाज़-औक़ात मुतमईन होते हैं कि अब सब ठीक हो गया। हालांकि वो ठीक होना मौत है, क्योंकि अल्लाह ताला पहले एक तरह आजमाता है फिर दूसरी तरह, पहले ना दे के आजमाता है फिर दे के आजमाता है। तो हम में से हर एक को ये सोचना चाहिए कि वो कौन से मौके हैं, चांसेस हैं नेकी के जो मेरे सामने हैं और मैं सिर्फ सुस्ती के मारे उनको नहीं अवेल कर रही।
جو میں کر بھی سکتی ہوں. کیونکہ دیکھیے کوئی بھی کام خود سے تو نہیں ہوتا، کرنے سے ہی ہوتا ہے نا. اس میں آپ دیکھیے کہ مختلف لوگوں کے مختلف رویے ہوتے ہیں نا. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ایک شخص جا رہا ہوتا ہے، راستے میں کوئی چیز اٹک رہی ہے، پڑی ہوئی ہے، کسی کو تکلیف دے سکتی ہے، وہ فوراً اٹھتا ہے اور اس کو اٹھا لیتا ہے. اور ایک ایٹیٹیوڈ کیا ہوتا ہے، اپنا سامان بھی راستے میں چھوڑ جاتا ہے. کچھ لوگوں کو نظر نہیں آئے گا کہ راستے میں کچھ پڑا ہے جو مجھے بھی گرانے والا اور اوروں کو بھی گرائے گا، وہ نہیں اٹھائیں گے، نہیں نظر آتا ان کو، کیونکہ نہ سمجھ ہے، ان کا انٹرسٹ کوئی نہیں. آپ کو کب کوئی چیز نظر نہیں آتی؟ جب اس چیز میں آپ کا کوئی انٹرسٹ ہی نہیں ہوتا. جس کو کسی چیز میں انٹرسٹ ہوتا ہے اس کو ہر چیز نظر آ رہی ہوتی. کچھ لوگوں کو گندگی پڑی بھی ہو تو ان کو نظر نہیں آتی، اور کچھ کو پیچھے سے بھی نظر آتی ہے. کس چیز کا فرق ہے؟ شعور کا فرق ہے نا. جتنے بھی احساس رکھنے والے اور شعور رکھنے والے لوگ ہوا کرتے تھے، ان کو اگر کوئی بات سمجھ نہ آتی دین کی تو وہ ہمیشہ اپنی غلطیوں اور اپنی خطاؤں پہ روتے تھے. وہ کہتے تھے کہ یہ تو منافقین کے لیے کہا گیا ہے کہ ان کے دل بند اور ان کو دین کی کوئی بات سمجھ نہیں آتی. صحیح حدیث میں آتا ہے من یرد اللہ بہ خیرا یفقہہ فی الدین، اللہ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اس کو دین کی سمجھ دے دیتا ہے. پھر یہ نہیں ہوتا کہ اس کو دین کی بات سمجھ نہ آئے، اس کو دین کی بات سمجھ آنے لگ جاتی، اس کا سینہ کھل جاتا ہے، اس کے اندر ایک روشنی ہو جاتی ہے، اس کو نظر آنے لگتا ہے، اس کو اپنے اندر کی غلطیاں بھی نظر آنے لگتی ہیں. اذا مسہم طائف من الشیطان تذکروا، شیطان کا خیال آئے وہ بھی ان کو نظر آنے لگتا ہے، ان کی آنکھیں کھل جاتی ہیں، اور اسی طرح باہر کی گندگیاں بھی ان کو خوب نظر آتی ہیں، معاشرے کے اندر خرابیاں بھی خوب نظر آتی ہیں، اور پھر وہ تڑپ اٹھتے ہیں، پھر وہ چین سے نہیں بیٹھ سکتے، وہ سستی نہیں کر سکتے. تو یہاں آپ دیکھیے کہ یہ منافقین کا ذکر ہو رہا ہے. وَطُبِعَ عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ فَهُمْ لَا يَفْقَهُونَ. اور جس سے اللہ بھلائی کرنا چاہے اس کا حال کیا ہے؟ مَن يُرِدِ اللَّهُ بِهِ خَيْرًا يُفَقِّهْهُ فِي الدِّينِ، اللہ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرے اسے دین کی سمجھ دے دیتا ہے. یشرح صدرہ للاسلام، اس کا سینہ اسلام کے لیے کھلنے لگتا ہے، اس کا دل تڑپنے لگتا ہے، وہ بہت کچھ پا کے بھی پیاسا رہتا ہے کہ میں ابھی سیر نہیں ہوا، مجھے اور بھی چاہیے. اس کی طلب اور بڑھ جاتی ہے دین کے لیے اور دین کی سمجھ کے لیے. وہ کبھی یہ نہیں کہتا کہ میں تو سب سیکھ چکا ہوں، مجھے سب آتا ہے، مجھے سب پتا ہے، کبھی بھی یہ نہیں سوچتا. اور اسی کے لیے دعا سکھائے گی کہ اللہم فقہنی فی الدین، کہ اللہ مجھے دین کی سمجھ دے. امام ابن تیمیہ کی دعاؤں میں آتا ہے کہ جب انہیں کوئی بات سمجھ نہیں آتی تھی، کوئی مسئلہ سمجھ میں نہیں آتا تھا، تو وہ اس طرح دعا مانگتے تھے، یا معلم ابراہیم علمنی، یا مفہم سلیمان فہمنی، کہ اے ابراہیم کے معلم تو مجھے بھی سکھا دے، اے سلیمان کو سمجھانے والے مجھے بھی سمجھا دے. یعنی کس قدر عاجزی ہے دعاؤں میں کہ اللہ ان کو تو نے سکھایا تو مجھے بھی سکھا، ان کو تو نے سجھایا مجھے بھی سجھا. اور بعض اوقات جب کسی بات پہ اٹکتے یا کسی بات کی گہرائی میں جانا چاہتے تو مسلسل بیٹھ کے استغفار کرتے رہتے. ان کے ایک شاگرد ہیں امام ابن قیم الجوزی، جو کتاب زاد المعاد ہے جس کا ترجمہ اسوہ حسنہ کی برج ورژن میں آتا ہے، تو ایک دفعہ وہ آئے ان کے پاس اور کہا کتنی دیر سے میں آپ کو دیکھ رہا ہوں، آپ ایک ہی جگہ بیٹھ کے ذکر کیے جا رہے ہیں. کہا ہاں یہ میرا ناشتہ ہے، یہ میری غذا ہے، اس کی وجہ سے مجھے مزید دین سمجھ میں آتا ہے. 35 والیوم پہ ہے ان کا فتاوی. ہماری زندگیوں میں برکت کیوں نہیں اور ہم کسی کام کے قابل کیوں نہیں؟ اس لیے کہ ہمیں اپنا آپ نظر نہیں آتا، نہ اپنی کوتاہیاں اور نہ اپنی غلطیاں. ہم ہر دن چڑھتا ہے اور ضائع کرنا شروع کرتے ہیں اور رات کو ضائع کر کے سو جاتے ہیں. اور حدیث واضح ہے کہ جس کا آج اس کے کل سے بہتر نہیں وہ برباد ہوا. ہم میں سے ہر ایک کو اپنا جائزہ لینا چاہیے کہ کل کے مقابلے میں آج میں نے کیا نئی بات سیکھی، کون سی مزید نیکی کی، کون سا اور اچھا عمل کیا، کیا اور ارادہ باندھا، کیا میں اوپر جا رہی ہوں یا نیچے جا رہی ہوں، کیا میرے قدم خیر کی طرف آگے بڑھ رہے ہیں یا اور پیچھے جا رہے ہیں، میں نے کیا ترقی کی، کیا جو میں نے سوچا، جو نیت کی، جو ارادہ کی وہ پورا بھی کیا، جو وعدے کیے وہ نبھائے. اور اس میں بسا اوقات کچھ بھی نہیں ہوتا، صرف بیٹھے سوچ رہے ہوتے ہیں ادھر باتیں کر ادھر، کبھی وہ کر کبھی وہ کر. جو تعمیری کام ہے، جو کرنا چاہیے وہ نہیں کرتے کیونکہ سمجھ ہی نہیں آتی، شعور ہی کوئی نہیں. تو ہمیں اپنا خود محاسبہ کرنا، اپنے دلوں کی حالت کا بھی جائزہ لینا. کرائیٹیریا کیا ہے
یعنی ٹیسٹ کہاں سے ہوگا کہ ہمیں اللہ کی بات، آخرت کی بات، دین کی بات، قرآن کی بات، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کتنی سمجھ میں آتی، ہماری سمجھ کا لیول کیا ہے۔ دنیا کے معاملات میں تو ہماری سمجھ بہت آگے، آخر دین کے معاملات میں سمجھ کیوں نہیں کام کرتی؟ اور یہ موقع ہے دنیا میں کہ ہم سنبھل جائیں، مرنے کے بعد تو سنبھلنے کا کوئی موقع نہیں ہوگا، تو اس کے لیے دعا بھی کریں، استغفار بھی کریں، صدقہ بھی کریں اور محنت بھی کریں